اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے مزاج گرامی اچھے ہوں گے اور آپ ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ آج جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے کامن مسٹیکس، مشترکہ غلطیاں، یعنی بہت زیادہ لوگ جو غلطیاں کرتے ہیں، اور ان کامن مسٹیکس اساتذہ کے لیے بڑی عام ہیں کیونکہ ان کے پاس بچے آتے ہیں اور وہ یہ کامن مسٹیکس کو اپنی کلاس میں، اپنے سبجیکٹ، اپنے موضوع، اپنے مضمون کے ساتھ ساتھ وہ دور کر سکتے ہیں کہ جہاں بھی وہ کامن مسٹیکس دیکھیں ان کو دور کریں، خصوصاً مذہب کے معاملات میں، دین کے معاملات میں۔ تو میں کامن مسٹیکس پہ روشنی ڈالنے سے پہلے سید ابو العلیٰ مودودی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول بیان کروں گا۔ وہ فرماتے تھے کہ ہم سب اللہ کی راہ کے مسافر ہیں، ہمارا جو رب اور رہنما ہے وہ قرآن و سنت ہے، اور میں آپ کا کوئی پیر یا رب اور رہنما نہیں ہوں، بلکہ میں بھی قرآن و سنت سے روشنی لے کے آگے جاتا ہوں، اور بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے، ان کی بات میں بڑا وزن ہے کہ دین میں جتنے مسلمان ہیں، جس نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اس کے لیے جو علم کے راستے ہیں وہ ہے فلان تنظیم کا چیئرمین، صدر یا سیکرٹری منتخب، دو یا دو سے زیادہ لوگ اپنے آپ کو پیش کریں اور لوگ اس کے لیے ووٹ ڈالیں۔ سو فیصد ان کی رائے کے مطابق نہ کیا جائے، بلکہ جو صاحب علم لوگ ہیں
دی جاتی ہے کہ آپ انتخاب تک یہ ذمہ داری پوری کر لیں. ہمارا تکیہ کلام بن چکا ہے لیکن وہ لفظ غلط ہیں. یعنی پورے لوگ کیونکہ ہم اس طریقے سے وہ کام نہیں کر رہے ہوتے تو ہم فوراً کہتے ہیں یار یہ کام تو علیحدگی سے. تو اس کو آپ نے چیک کرنا ہے قرآن و سنت کی روشنی میں. اگر آپ کے پاس حالانکہ ایسا نہیں ہے, سوال پوچھنا جو ہے ہر بندے کا حق ہوتا ہے. کہ اپنی جب بات ہوتی تھی تو وہ صحابہ کرام سے مشورہ کرتے تھے.
بند کر کے نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھتے تھے. بعد میں بات کہہ دی جو کتاب لکھ ماری, جو باتیں کہہ دی, اور بزرگ آدمی چھوڑ نہیں سکتا ہے. ہم نے سارے کا سارا دین جو ہے امیر صاحب, پیر صاحب, عمل کا جو معاملہ ہے اس میں اساتذہ اکرام کا کام یہ ہے کہ بچوں میں جب بھی پوچھیں ان کو جواب دیں, ان کو حوالہ دیں, ان کو ایسا حوالہ دیں ہم اس میں دیکھ لیتے ہیں. دین کی کوئی بات ہو وہ بھی وہاں سے مل جاتی ہے, اور
یہی ہے کہ دل ہی دل میں وہ کڑتے رہیں گے, اس بندے نے بات غلط کر دی, یہ بات اس طرح ہوتی. قرآن و سنت دین اسلام میں ایک مستند